خواتین و حضرات وہ موقع وہ مومنٹ جس کا ہم سب کو انتظار تھا اب میں یہاں پہ ریکویسٹ کروں گی I would like to invite the honorable chief guest the chief of army staff of Pakistan general Kamar Javed Bajwa Nishane Imtiaz Military to please proceed to the podium خواتین و حضرات آزادی کے لمحات اور ہم یہاں پر مل کر کاؤنٹ ڈاؤن کریں گے خواتین و حضرات آپ نے ہمارے ساتھ کاؤنٹ ڈاؤن کرنا ہے 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 آپ سب کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو پاکستان زندہ باد اور خواتین و حضرات تاریخ بن رہی ہے آپ کے نعروں میں کمی نہیں آنی چاہیے پاکستان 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 Ladies and gentlemen, this is the tallest, the highest flag in the history of South Asia. دنیا کا آٹھواں بلند ترین جنوبی ایشیا کا بلند ترین 400 فیٹ اونچا 80x120 اس کی ڈائمینشنز ہے خواتین و حضرات بارش ہوئی لیکن ہم یہاں پر ہیں ہمارا سپاہی سالار یہاں پر ہے بھرپور تالیاں ہونی چاہیے خواتین و حضرات وہ موقع وہ محل جس کا ہم سب کو انتظار تھا جس طرح ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سبز ہلالی پرچم جنوبی ایشیا کا انشاءاللہ تعالی سب سے بلند ترین پرچم اب ہمارا پرچم ہے We must congratulate the nation of Pakistan We congratulate Pakistan Army We congratulate Pakistan Rangers تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا سالار کارواں ہے میر حجاز اپنا اس نام سے ہے باقی آرام جا ہمارا یہ علامہ اقبال کی روح آج خوش ہے یہ ہلال کے نشان والا پرچم The national flag of Pakistan is going up towards its culmination It is ascending upwards اور کچھ میں آپ کو اس tallest flag post کے بارے میں بھی بتاتی چلوں کہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ from ground zero اس کو ہم measure کرتے ہیں اس کی اونچائی 400 feet ہے اور اگر آپ کبھی زوم ان کر کے اس کو دیکھیں گے اور اس کے خوبصورت مناظر آپ کے سامنے آئیں گے سب سے اوپر on top اس پہ آویزہ ہے اللہ تعالیٰ کا بابرکت نام اللہ اور اسی کے سائے تلے ہمارا سبز ہلالی پرچم جو کہ الحمدللہ جنوبی ایشیا کا بلند ترین پرچم ہوگا خواتین و حضرات آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ one of the biggest flags بھی ہے پاکستان کا سب سے بڑا پرچم بھی ہے اس کی اگر میں آپ کو سکوئر فٹ کے بارے میں بتاؤں یہ 120x80 سکوئر فٹ کا ہے اور سب سے اہم ترین بات جو آپ کو اور مجھے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیتی ہے This is entirely made in Pakistan The flag is going up finally The flag is going up یہ ہے وہ historic moment You all are feeling the goosebumps ladies and gentlemen It is raining cats and dogs The passion of Pakistani people, the resilience of Pakistani people. This is the national flag, and ladies and gentlemen. The azane kabhi Europe ke kalistaon mein, kabhi Africa ke tapte hue sehraon mein. Ladies and gentlemen, Pakistan, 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 Pakistan. Pakistan. حالات کیسے ہو موتیں آئے آدھیاں چلے ہم صحراؤں کے بیٹے ہیں ہم میدانوں کے بیٹے ہیں ہم جنگلوں کے بیٹے ہیں ہم حالات کو شکست دیتے ہیں Ladies and gentlemen اور یہ خوبصورت پرچم جس طرح ہواوں کی دوش میں ہے خواتین و حضرات کسی بھی پرچم کے دامن سے اس کی وسعت کا اندازہ لگا سکتے ہیں لیکن کسی بھی اگر ہم نیشن کی بات کرتے ہیں تو آف کورس وہ اس کی جو وسعت فکر ہے اس سے اس کا پتہ چلتا ہے خواتین و حضرات اب آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ پرچم جس طرح بلندیوں کی طرف اپنا سفر کر رہا ہے ہم الحمدللہ اب آپ کے سامنے پاکستان کا قومی ترانہ پیش کیا جائے گا آپ سب سے گزارش ہے کہ احتراماً کھڑے ہو جائیں اور باوردی افراد سلوٹ پیش کریں